پر مجھے یہ چیز تو نہیں معلوم کہ ایسی کون سی بات آپ کی اپنی ذات کی ہے جو آپ کو ہمارے سیشن میں لے کر آئی, لیکن مجھے امید ہے کہ آپ بہت زیادہ انسپائر ہوں گے ہمارے آج کے اسپیکرز کی اسٹوریز کے ساتھ. اینڈ وین یو واک آؤٹ, میری یہ دعا ہے, میں امید کرتی ہوں کہ یو ول بی اے نیو پرسن وتھ نیو گولز اینڈ نیو ایسپریشنز. سو ونس اگین تھینک یو فار کمنگ. میرا نام تنزیلہ خان ہے اور میں ایک آنٹرپرینر ہوں. میرے وینچر کا نام گرلی تھنگز ہے. ہم لوگ فیمنن ہائیجین پروڈکٹس خواتین کو گھر پہ ڈیلیور کرتے ہیں. اور اس سے پہلے میرا تقریباً 7-8 سال کا ایکسپیرئنس پبلک اسپیکنگ میں رہا ہے. مختلف ممالک میں جا کے میں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے اور یہ کوشش کی ہے کہ ہم پاکستان کا ایک پازیٹیو امیج پوری دنیا کو بتا سکیں, کیونکہ یہ حقیقت ہے. میرے ساتھ اس اسٹیج پہ میرے جو مہمان موجود ہیں, میں ان کا تعارف آپ سب سے کراتی جاتی ہوں. اور آج کے پروگرام کا فارمیٹ بہت ہی سمپل ہے. ہم تھوڑی سی اپنی اسپیکرس کی اسٹوریز کو جانیں گے اور پھر کچھ اہم ٹاپکس پہ ان کا اوپینین لیں گے, اور اس کے بعد میں ویلکم کروں گی کہ آپ لوگ بھی ان سے سوال پوچھیں, کیونکہ اس طرح ون ٹو ون انٹریکشن کا موقع ہمیں بار بار نہیں ملے گا. اسپیکر سے گزارش یہ ہے کہ اگر وہ اپنے جوابات تھوڑے سے بریف اور مختصر رکھیں تاکہ ہم مختلف ٹاپکس پہ کم ٹائم میں بھی بات کر سکیں. آپ سب تیار ہیں؟ آپ سب تیار ہیں؟ اوکے, کوئی بات نہیں, لنچ ٹائم ہونے والا ہے. چلیں, میرے بالکل لیفٹ پہ موجود ہے سر نیاز ملک. اور آف کورس ان سارے اسپیکرس کا پروفائل تو کافی زیادہ ڈیٹیل میں مجھے ملا تھا, لیکن چند ایک ایسی باتیں جنہوں نے مجھے بہت زیادہ متاثر کیا وہ یہ کہ یہ ڈیپٹی سی ای او تھے زونگ کے اور پاکستان میں 4G لانے والے سر نیاز تھے. اور جب ان سے ملاقات ہوئی میں نے کہا آپ ملینیلز کے سیویئر ہیں. میرے ایکسٹریم لیفٹ پہ بیٹھی ہیں میم خدیجہ صدیقی, جو میری بہت اچھی دوست بھی ہیں. مئی 2016 میں انہوں نے ایک ایڈورسٹی کو فیس کیا جو ان کے ذاتی ایکسپیرئنس سے ریلیٹڈ تھی, لیکن انہوں نے اس کو اپنی مجبوری بالکل نہیں بنایا. ہم اور بھی اس کے بارے میں بات کریں گے. اور آج اگر اسٹیج پہ موجود ہیں یہ اس بات کی علامت ہے کہ ان کے اندر ہمت کی کمی بالکل نہیں ہے. اس کے پلیز. اینڈ دین وی ہیو عاقف عظیم, اور نوجوان ہے لیکن ان کی باتوں سے لگتا نہیں ہے, ان کا ذہن اس وقت فیوچر میں ہی ہے. جو ویژن یہ پاکستان کے رکھتے ہیں اور جس طرح سے انہوں نے ان کی لائف میں جو ایک APS اٹیک کا حادثہ ہوا, جس طرح سے انہوں نے اس کو مولڈ کیا ہے, وہ قابل دید ہے. سو آئی ویلکم عاقف عظیم, اور ان سے اور بھی جانیں گے کہ ان کے فیوچر پلانس کیا ہیں. اینڈ دین وی ہیو طوبا فاطمہ, جو ایک تھراپسٹ ہیں, لیکن یہ کوئی عام تھراپسٹ نہیں ہے. انہوں نے بہت کچھ ابھی ہم سے شیئر کیا بیک اسٹیج. اس میں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ بات تھی, فیمنسٹ تھراپی, جو آئی تھنک آج کل ہمارے معاشرے کو بہت ضرورت ہے اس ایک کانسیپٹ کی, اور ہم اس کے بارے میں اور بھی جانیں گے. اس کے علاوہ یہ فل بریڈ کی اسکالر بھی رہ چکی ہیں, بوسٹن کالج فرام US سے اپنا ماسٹرس کر کے آئی ہیں, اور مختلف ڈیولپمنٹ سیکٹر اور ایجوکیشن سے ریلیٹڈ پروجیکٹس بھی کر چکی ہیں, اور بچوں میں نوجوانوں میں ایمپتھی لانے کی جد و جہد ان کی قائم ہے. پلیز ویلکم ٹو بار. تو سب سے پہلے سر نیاز, ہم آپ سے شروع کرتے ہیں کہ ڈیفینیٹلی آپ کے اندر کارپوریٹ لیڈرشپ کی کمی نہیں ہے, وہ ہم نے دیکھ لیا ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ اس ایکسیڈنٹ سے پہلے آپ کا ایک ویژن لائف کی طرف کیا تھا, اور اس ایکسیڈنٹ کے بعد وہ کس طرح سے تبدیل ہوا, نہیں ہوا, اور اگر ہوا تو کس طرف ہوا؟ ایک میری آپ سے ریکویسٹ تھی, وہ یہ کہ میں نے فیض صاحب کے لیے ایک رات, مجھے کچھ ذہن میں آیا پلیز, اور میں نے فیض صاحب کے لیے وہ لکھا, لہٰذا یہ تو میں چاہوں گا کہ میں اسے سٹارٹ کر لوں. اف دیٹس اوکے ود یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ونحمدہ ونصلی علی نبی الکریم. یہ ایک رات کو نہ جانے مجھے کیا ہوا, فیض صاحب سے میں کئی دفعہ تنہائی میں باتیں بھی کرتا ہوں, تو یہ کچھ الفاظ میرے ذہن میں آئے اور میں نے اپنے بھائی کو کہا, کیونکہ میں پیرالائزڈ ہوں لہٰذا میں خود لکھ نہیں پاتا, لہٰذا آئی واز ویری لکی کہ میرے بھائی میرے ساتھ بیٹھے تھے اور میں نے ان سے کہا کہ وہ لکھیں. تو یہ میں آپ کی گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. اگر میں یہ کہوں کہ فیض ایک صوفی شاعر ہیں تو بے جا نہ ہوگا, کیونکہ فیض کو سمجھنے کے لیے ہر انسان کو اپنا زاویہ, اپنی نہج اور اپنی سوچ درکار ہے. فیض ایک رومانی تفصیلات کو قلم بند کرنے کے شاعر نہیں, بلکہ فیض نے حقیقتوں کو جس انداز میں دیکھا ہے
اور جس خوش اسلوبی کے ساتھ انہوں نے اس کو اپنی غزلوں، نظموں اور شعروں کے روپ میں سنگار کر ہمارے سامنے نکھار دیا ہے، اس کی مثال ادب میں کم ہی ملتی ہے۔ مگر شاید فیض کو جاننے کے لیے اور ان کے شعروں کے اندر پنہا درد کو سمجھنے کے لیے صرف ادب کا طالب علم ہونا ہی کافی نہیں، بلکہ حقیقی زندگی میں انسانیت کے نشیب و فراز اور ان پر مبنی سختیاں، محبتیں، مبنی سختیاں، محبتیں، درد و عشق، لامکانی خدائے کریم کے اندر ازل سے ابد تک کا چھپا ہوا یقین اور ایک حساس دل جو ان سب اقسام کو اپنی جگہ علیحدہ علیحدہ اجاگر کر کے ایک شخص واحد کے اندر فیض کا اصل نمونہ عطا کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نوجوانی کے بھرپور سالوں میں میں شاید فیض کو سمجھ ہی نہ سکا، بلکہ میری نظر میں قمر جلالوی غالب جیسے نامور شعراء کی فہرست میں آخری ستون تھے، اور جس خوبصورتی کے ساتھ تو نے اپنے تخلص کا استعمال کیا وہ اپنی جگہ، اپنی مثال آپ رکھتا ہے۔ تمہارے چاند سے رخ کی قسم میں ہی ہوں قمر، جگر کا داغ دکھا دوں گر یقین نہ ہو۔ چلیے، یہ تو ایک بات ہوئی۔ پھر میری زندگی نے میرے ایکسیڈنٹ کے ساتھ ایک پلٹی کھائی اور یوں میری زندگی کی کایا ہی بدل گئی۔ میری زندگی کا محور، میری زندگی کی روشنائی، فلسفہ اور معیار خیال میں بہت تبدیلی پیدا ہوئی۔ اس طرح ایک دن فیض کا نسخہ ہائے وفا میرے ہاتھ چڑھ گیا اور نہ جانے فیض اپنے تخلیقی عمل میں مجھے کہاں سے کہاں لے گئے، اور وہ غزل جسے کہ سنتے ہم سب بڑے ہوئے ہیں کہ لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے، کے ساتھ ایک نئی روشنائی ہوئی اور فیض کی جہت کا اصل نمونہ میرے سامنے رونما ہوا۔ اس کی خوبصورتی، اس کا تمدن خیال، اور گہرائی کے داؤ پیچ شاید انسان اپنی ذات پر آزما کر ہی سمجھ سکتا ہے۔ تو یہ میں نے ٹریبیوٹ دینا تھا فیض صاحب کو۔ تو آئی ول کم بیک ٹو یور کوسچن ناؤ۔ ابسولیٹلی، آئی تھنک دس ریڈنگ ڈیفینیٹلی ڈیزروز اے کلاپ۔ تھینک یو، تھینک یو سو مچ۔ جی بابا، پلیز۔ اچھا، آپ سوال مجھ سے دوبارہ پوچھ لیں گی؟ بالکل، میں آپ سے دوبارہ سوال پوچھتی ہوں۔ وہ یہ تھا کہ اس ایکسیڈنٹ سے پہلے جو آپ کا ایک کارپوریٹ لیڈرشپ تھی آپ کے اندر، اس کو بھی میں ایز این آرٹ ہی کنسیڈر کروں گی، وہ اس ایکسیڈنٹ سے پہلے کیسی تھی اور بعد میں کیسے چینج ہوئی، اگر آپ اس کو ایک آرٹسٹک لینس سے ہمیں ڈیفائن کر کے بتائیں۔ یہ تو بڑا مشکل سوال، بس میں ایسی ہوں۔ دیکھیں، بیسکلی زندگی میں جب بڑے بڑے ایکسیڈنٹس یا حادثات انسان کے ساتھ آتے ہیں تو سب سے بڑی چینج جو انسان کی زندگی میں تبدیلی آتی ہے وہ اس کے خیال، اس کی سوچ اور اس کی بچار میں آتی ہے کہ ان حالات کے ساتھ کس طریقے سے نبر ازما ہونا ہے۔ سو آبویسلی جب ہم لوگ اپنی پوری صحت میں ہوتے ہیں تو ہم بہت سے ایسی چیزوں، بہت سے ایسے زاویوں کا خیال نہیں رکھتے جو کہ نارمل انسان اپنے یو نو ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز میں رکھتا ہے۔ تو ایک جو چیز میرے ساتھ ہوئی وہ یہ ہوئی کہ وہ لوگ جن کے پاس یہ سب نعمتیں نہیں ہیں جو ہمارے پاس ہیں، ان کو کس طریقے سے ٹیکل کرنا چاہیے اور ان لوگوں کے زاویے اور ان کے خیال کو کس طرح لے کے آگے چلنا ہے۔ سو اس کے لیے جو میں نے زیادہ سے زیادہ اب کام کرنا شروع کر دیا ہے، تو اس میں بھی فیض صاحب کی بہت سے ایسے شعر ہیں جنہوں نے مجھے نئی داس اور نئی دھڑاس بندھائی ہے، اور اب میرا جو موسٹلی مینجمنٹ کے جو ایریاز ہیں جن پہ میں فوکس کر رہا ہوں وہ یہی ایریاز ہیں کہ وہ لوگ جن جو میری طریقے سے اس سچویشن میں پہنچ گئے ہیں ان کو آگے لے کے بیسکلی کیسے چلنا ہے۔ بہترین، اینڈ آئی تھنک یو ار ان دی رائٹ ڈائریکشن۔ سوسائٹی کے بارے میں جس طرح سے آپ سوچ رہے ہیں، آئی وڈ لائک ٹو جمپ ٹو عاکف۔ عاکف، آر یو ڈن ٹیکسٹنگ؟ اوکے، آئی ایم ناٹ ٹیکسٹنگ۔ اوکے، اینی ویز، عاکف، بہت اچھی انہوں نے بات کی کہ اکثر جب ہم لوگ اپنی زندگی کے مشکلات کو امیجن کرتے ہیں، پرسیو کرتے ہیں، تو وہ ڈیلی لائف کے آبسٹیکلز ہوتے ہیں، لیکن آپ کی ایڈورسٹی ویسی بالکل نہیں ہے، ہے نا؟ آپ نے ایک ایسی چیز ایکسپیرینس کی جو شاید کبھی آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا، ہم نے بھی کبھی نہیں سوچا تھا۔ تھوڑا سا کو ہائی لائٹ کریں اور بتائیں کہ آپ کا کیا آرٹسٹک میڈیم رہا ہے اس کو، اس کے ساتھ ڈیل کرنے میں، اینڈ واٹ آر یور پلانس؟
جب آپ نے ٹیکسٹنگ کی بات چھیڑی ہے تو میں وہیں سے شروعات کر دیتا ہوں. آئی واز آن اسٹیج اینڈ سم اے تھاٹ کیم ان ٹو مائی مائنڈ, نہ میں تم میں ہوں نہ میں میں ہوں, میں تو صرف ایک خیال ہوں, میں خیال ہوں اس کائنات کا, جو میں جل گیا تو چراغ ہوں. تو یہ لکھنے کا میرا ابھی یہ لکھنے کا میرا مقصد یہ تھا کہ جیسا کہ آپ نے کہا کہ ایڈورسٹی آپ کو طرح طرح کی مشکلات میں ڈالتی ہے, لیکن جہاں وہ آپ کو مشکل میں ڈالتی ہے تو وہیں وہ آپ کو ایک وے آف کمیونیکیشن بھی دے دیتی ہے. جہاں میں نے زندگی میں اے پی ایس کا حادثہ دیکھا اور اپنے 17 دوستوں کو قبر میں اتارا جو 2 راتوں کے درمیان ہوا, اس سب کے بعد شاید کسی کی بھی ہمت حوصلہ ٹوٹ جاتا ہے, لیکن وہاں یہ جو چراغ میرے دل میں جلا, یہ فیض صاحب نے جلایا جب انہوں نے کہا لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے. تو جب یہ چراغ جلا اور اس نے جل کے مجھے آگ لگائی تو پروانہ میں بھی اچھا خاصا بن گیا, اور بننے کے بعد میں نے سوچا کہ شاید اپنے حالات سے نکلنے کے لیے کسی سے بات کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ میرے دل کے نزدیک لفظ وہ ایک ایسی چیز ہمیں اللہ تعالیٰ نے دی ہیں کہ جو کسی بھی دیوار کو توڑ کے کسی جگہ بھی پہنچ سکتے ہیں. تو دیواریں گرانے کے لیے تو یہ الفاظ کافی ہیں, اور اس بات کا جیتا جاگتا ثبوت فیض اب بھی ہمارے سامنے ہے. تو میں نے لکھنا شروع کیا, اور اپنے اس چیلنج سے نمٹنے کے لیے میں نے سوچا کہ شاید اگر میں اپنا یہ پیغام جو مشکل جو میں نے جھیلی ہے اسے میں لکھ کر لوگوں تک پہنچانے میں کامیاب ہو گیا تو شاید کسی نہ کسی حد تک ان دوستوں کی زندگی کا حق ادا کر پاؤں گا جن کے خواب ادھورے رہ گئے. تو میرا بیسٹ فرینڈ جو اس واقعے میں شہید ہوا وہ کہا کرتا تھا کہ انسان کی زندگی کا کوئی مقصد ہونا چاہیے. بے مقصد زندگی آپ نے دنیا پہ بوجھ بڑھایا, 40 کلو کے آپ جو ہیں وہ مر گئے تو آپ نے اس دنیا پہ صرف بوجھ بڑھا کے آپ نے کیا کیا. تو وہ بوجھ میں دنیا پہ نہیں بننا چاہتا تھا, اور اسی سفر نے مجھے ایک رائٹر بنایا. میں نے لکھنا شروع کیا اور آج الحمدللہ آئی ایم ان دا پروسیس آف پبلشنگ مائی فرسٹ بک ٹائٹل دی ڈارکنیس ود ان, جس میں یوتھ کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کی کہ مشکلات آتی ہیں, فرق صرف یہ ہے کہ ہم ان مشکلات سے جھونچنے کی کتنی ہمت اور طاقت رکھتے ہیں, کیونکہ شاید ٹکر مارنے سے دیواریں ٹوٹ جاتی ہیں. تو میں دیواروں کے ہونے میں یقین نہیں رکھتا, اور یہی بات ہے کہ جہاں ہوں. بالکل صحیح. خدیجہ, آئی وڈ لائک ٹو کم ٹو یو, اینڈ اگین جو ایکسپیرئنس آپ نے دیکھا ہے اپنی لائف میں, دیٹ از آلسو سم تھنگ جو کبھی بھی ہم پرسیو نہیں کرتے. ایز ینگ ملینیلز ہم سوچتے ہیں ایجوکیشن ہے, امپلائمنٹ ہے, ایز اے وومن آئی وڈ تھنک اباؤٹ میرج, چلڈرن, اینڈ دیٹس اٹ. تھوڑا سا پلیز ہمیں, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک یو آل دا وے بیک ٹو دیٹ ایکسپیرئنس, لیکن تھوڑا سا ہمیں بتائیں کہ ہاؤ ڈڈ دیٹ افیکٹ یو, اینڈ ان وچ ڈائریکشن آر یو ٹیکنگ فرام این آرٹسٹک پرسپیکٹو. بالکل. سب سے پہلے تو میں بات کروں گی دا انسیڈنٹ وچ چینج مائی لائف. 2016 میں, تھوڑا سا بالکل بریفلی بتاؤں گی جن لوگوں, جو لوگ نہیں واقف ہے, جن لوگوں نے نہیں سنا ہوا اسٹوری کے بارے میں, تاکہ ان کو سمجھنے میں جو ہے وہ آسانی ہو جائے. 2016 میں مئی کا مہینہ تھا, 3 مئی کی بات ہے. میں بڑا ایک روٹینلی میٹر کے تحت جو ہے اپنی چھوٹی بہن کو اسکول سے لینے گئی. اسکول سے لینے کے بعد جب میں گاڑی میں بیٹھنے لگی اور میں نے چھوٹی بہن کو گاڑی میں بٹھا دیا اور پھر میں گاڑی میں بیٹھنے لگی, تو مجھے ایک دم سے جو ہے دھکیل دیا گیا اور پے در پے میرے پہ چھریوں کے وار کیے گئے. تو وہ چھریوں کے وار ایک یا دو نہیں تھے, وہ 23 وار تھے جنہوں نے میری زندگی کو جو ہے نا بدل کے ہی رکھ دیا. انہوں نے مجھے ایک موت کے منہ سے نکالا, اللہ نے مجھے ایک نئی زندگی دی, ایک جو ہے بالکل ختم ہو گیا. ویسے ڈاکٹرز نے کہا کہ آپ کے گردن میں جو ہے نا مین کیروٹڈ آرٹری سے ایک ملی میٹر سے لیس شرح کے اس کے اوپر جو ہے نا وہ آ کے چھری روکی, اللہ نے اپنا ہاتھ خود رکھ لیا کہ جو ہے اس سے آگے نہیں جائے گی, اس کی جان بچ جائے گی. تو میرے خیال میں کہ یہ زندگی کا جو مقصد ہے وہ تب ہی پتہ چلا کہ زندگی میں ہمیں کس کام کے لیے بھیجا گیا ہے, کس مقصد کے لیے ہم اس زندگی میں آئے ہیں. امام مالک کا ایک بڑا جو ہے مشہور کہاوت ہے کہ انسان کی جو ہے نا دو پیدائشیں ہوتی ہیں, ایک تب جب وہ ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے اور دوسرا تب جب اس کو زندگی کا مقصد پتہ چل جاتا ہے. تو میرے خیال میں 21 سال کی عمر میں مجھے اپنی زندگی کا مقصد پتہ چل گیا کہ جو ایک زندگی گزاری جا رہی تھی
پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا کس طرف جا رہے ہیں, کیا کرنا ہے, کیا پانا ہے. وہ مقصد مل گیا. وہ مقصد کیا تھا کہ اپنے لیے نہیں جینا, دوسروں کے لیے جینا ہے, لوگوں کے لیے جینا ہے. کیونکہ ہم جتنا میں کرتے ہیں نا, وہ اتنے خود غرض ہوتے جاتے ہیں. جتنا ہم سوچتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد لوگ کس قدر مشکلات میں ہیں, ان لوگوں کی مدد کرنی ہے. میرے خیال میں ہماری زندگی کے جو سارے مقصد ہیں نا, وہ اس کے بعد کلیئر ہو جاتے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے. تو آرٹسٹک ویو اس میں یہ ہے کہ میں اس وقت جو ہے 2016 میں سیکنڈ ایئر لاء میں تھی, اور اس کے بعد اس حادثے کے بعد میرے حوصلے جو ہیں وہ ختم نہیں ہوئے, میرے حوصلے جو ہیں وہ اور پختہ ہوئے. میں نے نہ صرف 3 سال کی جنگ لڑ کے انصاف لیا, ایک بہت بھاری, ایک میں کہوں گی ایک بہت بڑی دیوار کو آگے ہرایا اور گرائی وہ دیوار, کیونکہ وہ دیوار تھی کہ ایک وکیل کے بیٹے کو سزا دینی تھی جس نے میرے پہ حملہ کیا تھا. تو وہ بہت ہی مشکل مرحلہ تھا جو کہ پار کیا. کیوں کیا؟ کیونکہ ہماری پوری سوسائٹی کھڑی ہو گئی تھی. کیونکہ جب میں نے آواز اٹھائی تو لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, ہم یہ زیادتی نہیں ہونے دیں گے. کیونکہ اگر آپ آج یہ اس میں آپ نے آج صلاح کر لی تو اگلی ہر لڑکی کے ساتھ یہی ہوگا, اور وہ اسی طرح بیٹھ جائے گی کہ میرے ساتھ کوئی کھڑا ہونے والا نہیں ہے, میری کوئی آواز سننے والا نہیں ہے. تو میں نے اپنا پورا کیس فائٹ کیا اسی وجہ سے. تو اس وقت میں سیکنڈ ایئر لاء اسکول میں تھی, میں نے اپنا پورا لاء ڈگری کمپلیٹ کی, اور آج میں ایک بیرسٹر ہوں. میں نے اپنا پورا لاء کمپلیٹ کیا, پوری بار کر کے آئی لنڈن سے, اپنی پوری تعلیم کمپلیٹ کی, اور آج لوگوں کی مدد کے لیے جو ہے وہ گامزن ہوں کہ لوگوں کو جو ہے انصاف کی رسائی تک پہنچانے اور ان کی ہر طرح سے جو ہے ان کی مدد کرنی ہے. تو میرے خیال میں آرٹسٹک کانسیپٹ اس میں یہی ہے. ایبسولیوٹلی. اینڈ توبہ, آئی ووڈ لائک ٹو جمپ ٹو یو ناؤ. آئی ایم شیور ایسی کئی اسٹوریز روز آپ کے سامنے آتی ہیں, آپ سنتی بھی ہیں. تھوڑا سا آپ ہمیں اپنا ایکسپیرئنس بتائیں, اور آپ کی جو ایک بہت اچھی ٹرم ہم نے آج سنی آپ سے, دا فیمنسٹ تھیرپی, عاقف کا بھی کافی اس کے اندر رجحان ہے, ہی نوز اباؤٹ اٹ. سو مے بی یو بوتھ, اسٹارٹنگ فرام یو اینڈ دین عاقف, کین آلسو شیئر کہ واٹ از دیٹ اینڈ واٹ از یور ایکسپیرئنس سو فار. تو آئی تھنک دو چیزیں جن کی میں بات کرنا چاہوں گی بریفلی. ایک یہ کہ جب بھی انسان کسی بہت شاک انڈیوسنگ چیز سے گزرتا ہے تو اس کا اثر جو ہے وہ ہمارے دل دماغ, ہمارے جو فزیکل بینگ ہے اس کے اوپر ہوتا ہے. جس کا مطلب ہے کہ ہم بالکل اپنی ایک جان کے خطرے کے اس میں چلے جاتے ہیں, فائٹ فلائٹ موڈ میں چلے جاتے ہیں. جس کا مطلب ہے کہ ہمارے اندر وہ جو ایک انہیرنٹ چیز ہوتی ہے کہ ہم مستقبل کے بارے میں سوچتے ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ اچھا میں نے آج یہ کیا ہے, میں کل یہ کروں گی. وہ چیز جب انسان شوک میں جاتا ہے, وہ چیز ختم ہو جاتی ہے یا کم ہو جاتی ہے بہت زیادہ. ہم ایک ہی سائیکل کے اندر جو ہے وہ اتنا زیادہ انوالو ہو جاتے ہیں کہ ہم اس کے آگے نہیں دیکھ سکتے. ہم اپنے آپ کو امیجن نہیں کر سکتے کہ کل میں کچھ اور کر رہا ہوں گا یا کر رہی ہوں گی. تو آرٹ کا اس میں یہ رول ہے کہ جب ہم اپنی سوچ کو ایکسپریس کرتے ہیں تو وہ جو چیزیں ہمارے اندر بند ہو چکی ہوتی ہیں وہ کھلتی ہیں. ہم اپنے مطلب ہم پھر سے جو ہے وہ سوچنا شروع کرتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے, میں یہ فیل کر رہی ہوں, میں یہ سوچ رہی ہوں, آج میں نے یہ کیا ہے, کل میں یہ کروں گی. جو کہتے ہیں کہ وہ جو ہیل کرنے کا ہوتا ہے پروسیس, اس کے اندر بہت اہم ہوتی ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ اکثر ایک ایک ہم سنتے ہیں انسیڈنٹ کہ اچھا اس کے ساتھ یہ ہوا, اس شخص کے ساتھ یہ ہوا, اس شخص کے ساتھ یہ ہوا. لیکن آپ سب نے یہ سوچا ہوگا کہ آپ نے کتنے واقعات سنے ہیں خبروں میں کہ اچھا آج اس بچے کے ساتھ یہ ہو گیا, آج اس بچے کے ساتھ یہ ہو گیا, آج اس بچے کے ساتھ یہ ہو گیا. اور وہ واقعات بار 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 اس لیے آتے ہیں کیونکہ یہ ایسی چیز نہیں ہے جو ایک بندے کے ساتھ ہوتی ہے, یہ ایک پورے سسٹم کے تحت فنکشن کرتی ہے. تو ایک اسکول پہ حملہ ہوتا ہے, وہ صرف ایک اسکول پہ حملہ نہیں ہوتا, اس کے پیچھے ایک پوری ہوتی ہے اسٹوری کہ اچھا اس کے بچوں کو ٹارگیٹ کرنے کا کیا مقصد تھا. جن لوگوں نے اسکول پہ حملہ کیا, وہ کیا ہمیں کیا کیا ہے, وہ سسٹم کیا ہے. یا ہم سب نے سنا ہوا ہے کہ ہر دوسرے دن جو ہے وہ کسی نہ کسی
میرے خیال سے پچھلے ہفتے میں میں نے کوئی پانچ مختلف پانچ چھ میں نے ہوں گے سنے ہوئے کہ اچھا اس بچے کے ساتھ یہ ہو گیا, اس بچے کے ساتھ یہ ہو گیا. تو وہ کیوں ہو رہا ہے؟ تو وہ صرف ایک ایک شخص کے بارے میں نہیں ہے, اس پورے سسٹم کو دیکھنا اور پھر اس سسٹم کے ساتھ کام کرنا کہ جب تک ہم اپنی سوچ جو ہے وہ انسانیت کے بارے میں چینج نہیں کرتے اس وقت تک یہ چیزیں ہوتی رہیں گی. جب تک کہ ہم یہ جب تک کہ ہم ایکٹیولی یہ چیز نہیں سوچتے کہ نہیں ہمیں ایک ایسا ملک چاہیے جہاں پہ ہم ایک دوسرے کی بات سن سکتے ہیں, اور اگر کوئی میری بات نہیں مانتا تو انہیں حق ہے کہ وہ میری بات نہ مانے. جب تک ہماری سوچ کے اندر یہ چیز نہیں آئے گی, وہ جو ہمارا غم اور غصہ جو کہ اس ایک بندے کو لگتا ہے کہ یہ میرا حق ہے کیونکہ ایک سسٹم نے اسے انیبل کیا ہے کہ اچھا کوئی ایک لڑکی ہے جس نے آپ کی بات نہیں مانی, آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. وہ صرف وہ ایک شخص نہیں ہے, اس شخص کے پیچھے ایک پورا سسٹم کھڑا ہوا ہے جو اسے بتا رہا ہے کہ کیونکہ آپ مرد ہیں آپ کو یہ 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 حق ہے. تو یہ مقصد ہوتا ہے کہ ایون دو میرا بہت سارا کام جو ہے وہ ایک ایک کر کے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے, لیکن میرے کام میں یہ بھی شامل ہے کہ میں ایکٹیولی ان سسٹمز کو ختم کرنے کی کوشش کروں, چینج کرنے کی کوشش کروں, اور جن لوگوں کے ساتھ میں کام کرتی ہوں میں انہیں بھی بتاؤں کہ اس میں آپ کی غلطی نہیں تھی. یو نو توبہ, آپ کی باتوں سے نا میرے ذہن میں ایک اور سوال آیا ہے, اور وہ میں عاقب سے بھی سب سے پہلے عاقب سے ہی پوچھوں گی. وہ یہ کہ جب ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں, آف کورس وی آر رسپانسبل فار دا سوسائٹی, اور کبھی بھی ہمیں سے کوئی ایک انڈیویجول اگر کسی حادثے کا شکار ہوتا ہے, اس پہ آزمائش آتی ہے, تو آف کورس اس کو ایز اے موٹیویشنل فگر دیکھنا شروع کر دیتی ہے دنیا, ناٹ ریئلائزنگ کہ واٹ دے آر گوئنگ تھرو. اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس کو ایک پریولیج کی پوزیشن مل جاتی ہے سوسائٹی کے اندر. اب اس کے کچھ پروز بھی ہیں اور کچھ کانز بھی ہیں, تو ہم اپریشیٹ تو بہت کرتے ہیں کہ ایک انسان نے دیکھے اپنی ایڈورسٹی کو ہمت کے ساتھ ایک آرٹسٹک ایکسپریشن میں کنورٹ کیا, اپنی اسٹوری کو ایکسپریس کیا, وچ از گریٹ. لیکن کہیں نہ کہیں معاشرے میں ابھی بھی وہ ممبرز ہیں ہو آر اسٹل آفٹر یو. تو یہ میرا سوال آپ سب سے ہے, کیونکہ خدیجہ سر, آپ, طوبہ, عاقب, آپ سب لوگ کہیں نہ کہیں ان اسٹیجز پہ آئے ہوئے ہیں جو شاید باقی لوگ کبھی نہ آئے, کیونکہ دے ہیو ناٹ گون تھرو ایڈورسٹی. تو یہ کیا ہم کرائٹیریا سیٹ کر رہے ہیں؟ سو آئی ایم پلینگ اے بٹ آف ڈیولز ایڈوکیٹ اوور ہیئر, بٹ آئی ووڈ لو اٹ اگر آپ سب لوگ اس پہ تھوڑا سا ہائی لائٹ کریں. دیکھیے, سب سے خوبصورت اسمائل وہ ہوتی ہے جو کسی دکھ کے بعد آپ کے منہ پہ آتی ہے. تو جو اسمائل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اپنے دکھوں کے بعد, وہ انسان سکسیسفل ہو جاتا ہے. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اپنا دکھ بھول گیا. ہمارا معاشرہ شاید اس کی اسمائل کو دیکھ کر یہ سوچ لیتا ہے کہ اس نے اپنے دکھوں اپنے غموں کو بھلا کر شاید ان دکھوں کی بنیاد پر اپنی ایک نئی بلڈنگ کھڑی کر دی ہے, جبکہ ایسا ہرگز نہیں ہوتا. جب میں اپنی بات کرتا ہوں, آج سے 2 سال پہلے ایک انونیمس میسیجنگ اپلیکیشن تھی جس پہ مجھے کسی نے میسج کیا کہ مرنے والے مر گئے اور تمہارے مزے ہو گئے, تو میں اس رات سو نہیں سکا یہ سوچ کے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس ماحول سے بچایا جہاں میں نے میری اپنی ذات پر 3 گولیاں داغی گئیں اور وہ مجھے نہیں لگیں, لیکن مجھے اس نے اس بحث معاشرے کے لیے بچایا کہ جہاں میں سامنے آ کے کھڑا ہوتا ہوں تو مجھے یہ کہا جاتا ہے کہ آج تم جہاں بھی ہو مرنے والوں کی بدولت ہو. تو دکھ ہوا یہ بات سن کے کہ شاید لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ آج جہاں میں بیٹھا ہوں یہ شاید اس ایکسیڈنٹ کی کرنی ہے, جبکہ ایسا نہیں ہے. جہاں اس حادثے نے مجھے میرا دکھ دیا, وہاں اس نے مجھے اس دکھ سے نمٹنے کی ایک طاقت دی, اور وہ طاقت تھی میرے الفاظ, میری رائٹنگز. تو وہ جو آج میں یا خدیجہ یہاں سر جو بیٹھے ہیں ہمارے ساتھ, تو ہم یہاں محض اس لیے نہیں بیٹھے کہ ہماری زندگی میں کوئی ایک واقعہ پیش آیا اور وہ واقعہ شاید مجھے اور آپ کو الگ کرتا ہے. آج میں یہاں اسٹیج پہ بیٹھا ہوں, مجھے یہاں آڈینس میں بیٹھی کئی کہانیاں نظر آتی ہیں. فرق صرف یہ ہے کہ ان کہانیوں کو وہ الفاظ نہیں ملے جو ان کو ڈیفائن کر سکیں. تو وہ کہانی کو الفاظ دینے والا شخص کوئی اور نہیں بلکہ ایک انسان خود ہوتا ہے. تو جب آپ اپنی کہانی کو خود الفاظ دے کر خوبصورت سے, میں کہتا ہوں, آسمانی کینوس پر لکھ دیں گے, تو یہ کہانی پڑھنے پر ہر شخص مجبور ہو جائے گا کہ یار یہ شخص جو یہ گزار کے آیا ہے تکلیف, اس تکلیف کا یہ مطلب ہے.
تو شاید اس بحث معاشرے کو کہانیوں کی نہیں صرف ایک پہچان کی ضرورت ہے. بیوٹیفلی پٹ. جی خدیجہ. میں اس چیز سے کنٹینیو کروں گی. جس طرح آپ کو ایک میسیج آیا اور کسی نے آپ کو کہا یہی بات, مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ایسے کچھ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اٹینشن سیکنگ ایک اس کے لیے جو ہے نا بن گیا ہے, اس کی سٹوری جو اس کے ساتھ ہوئی. تو میرے ساتھ بھی کچھ جو ہے ایسا ہوا, لیکن میں ایسی باتوں کو نا ہمیشہ ایک کان سے گزرتی تھیں اور دوسری کان سے نکل جاتی تھیں, کیونکہ ہمارے جو ورڈز ہوتے ہیں نا, اگر ہم یہ ریئلائز کر لیں کہ ان کا کسی اور کی زندگی میں کتنا امپیکٹ پڑتا ہے, وہ ہم پھر اپنے زبان پہ ہم قابو پا لیں گے. زبان پہ قابو رکھنے جو ہے نا وہ اس قدر ضروری ہے کہ آپ کسی کو کوئی ایسی بات نہ کرو جس سے اگلے کا دل دکھے. تو یہ بڑا جو ہے مجھے ابھی سن کے جو ہے نا میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ کس طرح کوئی اس قدر جو ہے غلط الفاظ جو ہے وہ یوز کر سکتا ہے, کسی کی ایڈورسٹی کے اوپر جو ہے وہ ایسے بول سکتا ہے. تو میرے ساتھ ایسا ہوا تھا کہ جب میرے پہ اٹیک ہوا تھا تو ایک ہے نا لوگ کیا کہیں گے, اس جملے نے ایسے ایسے ڈریمز شیٹر کیے ہیں, ایسے ایسے لوگوں کو دبا کے رکھ دی ہے کہ ہم شاید سوچ بھی نہیں سکتے کہ کس طرح یہ لوگ کیا کہیں گے ہمیں افیکٹ کرتا ہے. جب میرے ساتھ یہ اٹیک ہوا تو مجھے جو ہے سوسائٹی میں ایسی باتیں سننی پڑیں, اپنے خاندان والوں میں سے کچھ میں سے باتیں سننی پڑیں کہ کچھ تو کیا ہوگا جو یہ اٹیک ہوا, لڑکی ہے آگے شادی کا مسئلہ, اتنے اور ایشوز ہیں, کیوں کیس لڑ رہی ہو, کیوں آواز اٹھا رہی ہو. مطلب یہ ایسے ایشوز ہیں جن پہ عورتوں کو بولنے سے روکا جاتا ہے, ان کو کہا جاتا ہے کہ اپنی عزت کا خیال رکھو, اپنی خاندان کی عزت والوں کا خیال رکھو. کون سی عزت کی بات ہوتی ہے ادھر؟ اس کی عزت جاتی ہے جس نے اتنا گھنونا جرم کیا, یا اس کی عزت ایٹ سٹیک ہوتی ہے جس کے ساتھ یہ ظلم ہوا؟ ہم میں جو ہے نا یہ چیز چینج کرنے کی, یہ سٹگما چینج کرنے کا بالکل ہمیں ضرورت ہے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ تم نے ایک عورت پہ 23 خنجر مارے, لوگ کیا کہیں گے تم نے اپنی بیوی پہ ظلم کیا, اس پہ ہاتھ اٹھایا. اس چیز پہ ہمیں کہنے کی ضرورت ہے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ تم اپنے ظلم کرتے ہو, زیادتیاں کرتے ہو. تو یہ جو ہے یہ بڑا ہی ضروری ہے کہ ہم اپنے یہ کانسیپٹس جو ہیں ان کو چینج کریں, کہ لوگوں نے تو کہتے ہی رہنا ہے, چاہے جو مرضی ہو, لوگوں کا کام ہے کہ وہ آپ کو جو ہے گرائیں کسی طرح سے, جو ہے آپ کو اوپر نہ آنے دیں. تو ایک اور بڑی ضروری بات اس میں یہ ہے کہ جب ہم کوئی فیصلہ کرتے ہیں نا کوئی چیز کرنے کا, تو اس کے بعد فیصلہ ہمارا ہوتا ہے, لیکن جو فائنل رول ہوتا ہے نا وہ اللہ کا ہوتا ہے اس میں, کہ اللہ نے آپ کو اس طرف سے اس طرف پہنچانا ہے. میں پورے جو ہے نا پورا سال کسی نہ کسی طریقے سے کوشش کرتی رہی کہ میری آواز سنی جائے, آواز سنی جائے, اللہ سے مانگتی رہی کہ اللہ کسی طرح جو ہے وہ انصاف مل جائے, کسی طرح جو ہے مطلب میں اس میں کامیاب ہو جاؤں کہ مجھے جو سننے کو مل رہا تھا کہ نہیں کر پاؤ گی, کدھر تک لے کر جاؤ گی, اگلے 7 سال عدالتوں کے چکر کاٹتی رہو گی. تو یہ چیزیں سن سن کے نا مجھے ایسا ہوتا تھا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی اتنا بڑا جرم کر کے اس دنیا میں اس کو اس کی سزا ہی نہ ملے. تو پھر کبھی کبھار میں سوچتی تھی کہ شاید اس دنیا میں انصاف لکھا ہی نہ ہو, شاید آخرت میں انصاف ملنا ہو. تو میں کبھی کبھار یہ سوچ کے جو ہے نا وہ چھوڑ دیتی تھی کہ مطلب اب اللہ نے شاید یہی لکھا ہو, لیکن پھر اس کے بعد ہمت ملتی رہی, آہستہ آہستہ جو ہے وہ لوگوں کا ساتھ آتا رہا اور ہر طرح سے جو ہے وہ ہمت ملتی رہی اور حوصلے جو ہے وہ بلند ہوتے رہے. تو آپ لوگوں کو جو ہے نا میری ایڈوائس یہی ہوگی کہ انسان کی زندگی میں مشکل آتی ہے, لیکن وہ مشکل آتی ہے, اس میں سے ہم کیسے نکلتے ہیں اس مشکل سے, وہ ہماری اصل اسٹرینتھ کو ڈیفائن کرتی ہے, اس کو ڈٹرمن کرتی ہے. جاپان میں جب ایک بول ٹوٹ جاتا ہے نا اس میں کریکس آ جاتے ہیں, وہ ٹوٹ جاتا ہے اور ان کریکس کو دوبارہ ملایا جاتا ہے اور ایک بڑی خوبصورت گولڈن لائننگ بنا دی جاتی ہے. وہ گولڈن لائننگ یہ دکھاتی ہے کہ ہم سب کی زندگی میں مسئلے مسائل آتے ہیں, ہم ہر کوئی جو ہے وہ کسی نہ کسی مشکل درپیش آتا ہے, لیکن جو وہ گولڈن لائننگ ہے نا وہ دوبارہ سے اس چیز کی علامت ہے کہ ہم کس طرح اس مشکل سے نکلے اور اس
ان کریکس نے ہماری زندگی کو کس طرح تبدیل کیا اور فار دا گریٹر گڈ اور فار دا بیٹر گڈ تبدیل کیا. تو ان کریکس کو پہچاننے اور ان کو اپنی اسٹرینتھ بنائیں. مجھے لوگ کہتے ہیں نا کہ اپنے جو یہ تمہارے اوپر ابھی بھی اسکارز ہیں گیٹ ریڈ آف دیم, ان کو چھوڑو, ان کو پلاسٹک سرجری میں کہو. میں کہتی ہوں آئی ویئر دیز اسکارز ایز اے بیج آف آنر, دیز آر دا اسکارز وچ ڈیفائن می. آپ یہ نہ کہیں کہ انہوں نے مجھے اسٹرینتھ دی لڑنے کی. 3 سال ہمت سے جو ہے وہ ہر طرح کی کیریکٹر اسیسینیشن برداشت کرنے کی, ہر طرح کے جو ہے سوسائٹی کے جو ہے وہ انہوں نے جس طرح سے بھی مجھے اٹیک کیا وہ برداشت کرنے کی ہمت دی. تو میں ان سے تو آئی وڈ ناٹ لائک ٹو گیٹ ریڈ آف دیم ایٹ آل, کیونکہ انہوں نے مجھے بنایا جو آج میں ہوں. تو میرے خیال میں بڑا ضروری ہے کہ وی آر پراؤڈ آف وٹ وی گو تھرو. میں خدیجہ کی بات میں ایڈ کرتا چلوں کہ جہاں خدیجہ نے بات کی کہ جب انصاف نہیں ملا تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف دیکھنا شروع کیا, اس سے مجھے ایک بات یاد آتی ہے جو مجھے بابا بتایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا قصوروار نہیں ہوتا. ہمارے معاشرے نے اپنی برائیوں کا جو پلڑا ہے وہ اللہ پہ ڈال دیا ہے, جبکہ اللہ اس کا ذمہ دار نہیں ہے, ہم ہیں. تو جہاں وہ برائیاں, وہ کوتاہیاں, یہ حادثات ہو رہے ہیں اور جن لوگوں کے ساتھ ہو رہے ہیں, انہیں کرنے والا انسان برا ہے. میرے اللہ نے 150 بچوں کا خون نہیں مانگا تھا. اسی طرح میرے اللہ کو خدیجہ کے اوپر 23 وار کروا کے اس کی زندگی ڈیفائن کرانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. جو مقصد ہے اس واقعے کا وہ شاید میری یا خدیجہ کی زندگی میں ڈیفائننگ ہو سکتا ہے, لیکن اس کو میرے رب کی ضرورت نہیں ہے. تو جہاں ہم ان واقعات کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ منسلک کرتے ہیں, وہاں میں اس بات کا حد درجہ خیال ہونا چاہیے کہ ہمارا رب رحمان ہے, رحیم ہے, وہ نقصان پہنچانے والا نہیں ہے. ایک چیز جو اسی میں ایڈ کروں گی کہ کوئی بھی جب ہوتا ہے واقعہ, تو اس میں بہت امپورٹنٹ یہ ہوتا ہے سوال کہ اس کا سارا جو سوچ لیں کہ آپ, مطلب اگر ایک واقعہ ہوتا ہے تو ہم اکثر یہ کرتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے کس کی غلطی تھی, کس کے اوپر یہ واقعہ جائے گا, کس سے ڈفرینٹ ہونا چاہیے تھا, کسے یہ کرنا چاہیے تھا, کسے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اور اکثر یہ ہوتا ہے کہ جس بھی بندے کے پاس پہلے سے کم ہوتی ہے نا طاقت, ہم اسی کے اوپر ڈال دیتے ہیں ملبہ. میں ایز اس ملک میں, میں اپنے گھر سے باہر نکلتے ہوئے 10 دفعہ سوچتی ہوں گی کہ میں کہاں جا رہی ہوں, میں نے کیا پہنا ہوا ہے, میں یہاں میں کتنے بجے جا رہی ہوں, اندھیرا ہے کہ نہیں ہے. تو میری ایگزسٹنس آلریڈی ان سیف ہے, اور جب اسے استعمال کرتے ہوئے کوئی مجھ پہ حملہ کرتا ہے تو ہم یہ پوچھتے ہیں کہ ہاں تو پھر اسے نہیں کرنا چاہیے تھا نا. تو وہ جو سارا کا سارا وہ جو اس کا ویٹ ہے وہ ہم وکٹم کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں کہ بھائی اچھا آپ بتائیں, ایون ٹو دی ایکسٹینٹ کہ وکٹمس کو ہی پھر آ کے کام کرنا پڑتا ہے, ہمیں آ کے لوگوں کو سمجھانا پڑتا ہے کہ یار یہ ہمارا ایکسپیرئنس ہوتا ہے جب ہم اس چیز کے تھرو ہوتے ہیں, تو ہمارے ساتھ یہ ہوتا ہے. وہ سارا پین, وہ سارا درد بار بار لا کر لوگوں کے سامنے رکھنا اور کھولنا, جن میں سے آدھے آپ کو سن رہے ہوتے ہیں, آدھے آپ کو نہیں سن رہے ہوتے, آدھے آپ کے ساتھ باقاعدہ لڑنے کے لیے آئے ہوتے ہیں, وہ بہت کام ہے. لیکن ہم ہمیشہ کام ان لوگوں سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں جن کے پاس آلریڈی کم پاور ہوتی ہے. اور یہ جو چیز ہے نا, یہ دس از سم تھنگ وچ ہیز ٹو اسٹاپ. سو اگلی دفعہ جب آپ کوئی چیز سنتے ہیں, کوئی واقعہ کہیں پہ آپ سنتے ہیں, تو اپنے آپ سے یہ ضرور پوچھیں کہ اس واقعے میں زیادہ کس کے پاس ہے طاقت اور کم کس کے پاس ہے. کیونکہ جس کے پاس زیادہ طاقت ہوتی ہے, زیادہ اسی سے آپ کو جا کے جو ہے وہ زیادہ کرنے چاہیے سوال کہ آپ نے یہ کیوں کیا. اگر میں اس ملک میں ہوں تو ڈفرینٹ ایکسز ہیں. اگر میں مطلب اپنی ایج پہ اف آئی ٹاک ٹو سمبڈی ہوز یو نو 8 years old 10 years old, میرے پاس زیادہ پاور ہے. صحیح, ہم اکثر اس طرح سے کرتے ہیں کہ یہ ایکسپیرئنس میرے ساتھ بہت دفعہ ہو چکا ہے کہ جب آپ ینگ جو لوگ ہوتے ہیں انہیں لے کے آتے ہیں, مجھے پوری لسٹ ملتی ہے کہ اس کے ساتھ یہ مسئلہ, یہ مسئلہ, یہ مسئلہ, یہ مسئلہ, یہ مسئلہ.
میری فیورٹ آج تک جو ہے نا اسٹوری وہ یہ تھی کہ میرے پاس 8 سال کا ایک بچہ تھا, اس کے ساتھ جو ان کے لوگ تھے وہ آئے اور انہوں نے کہا کہ ہم نے ساری زندگی اس کے لیے ہر کام کیا ہے, بیگ سیٹ کیا ہے اسے, وی گیو ہم فوڈ, وی گیو ہم شیلٹر, سب کچھ کیا ہم نے, اس کے باوجود ہی از دا لیزیسٹ چائلڈ آئی ہیو ایور سین. آپ کو اپنی آواز آ رہی ہے کہ نہیں؟ تو اس میں رک کے سوچنا بہت ضروری ہے کہ میرے پاس کس موقع پہ زیادہ ہے طاقت, کس موقع پہ کم ہے. جس بھی ایونٹ میں جس کے پاس آلریڈی کم طاقت ہوتی ہے, اگر وہ سالوں کی مطلب سال لگا کے آپ کے سامنے آ کے یہاں پہ بیٹھا ہے اور آپ کو آپ کے سامنے یہ بات کر رہا ہے کہ میرا ایکسپیرینس یہ ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب اس بندے کی زندگی بہت اچھی ہو چکی ہے, اور اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ اب ہر بندہ یہ کر سکتا ہے. اس ایک کیس کی جس کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ ایک کیس ہے جو 3 سال بعد ٹھیک ہے اچھا فیصلہ ہو گیا تھا. آپ سوچ سکتے ہیں کتنے ہزاروں کیسز ہوں گے جن کے ساتھ یہ نہیں ہوتا ہوگا, جن میں لوگوں کے پاس نہیں ہوتی ہوگی اتنی طاقت کہ وہ جا کے 3 سال 4 سال 5 سال ہمت کریں. یا اگر کسی کوئی اور بندہ ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ نہیں میرے اندر نہیں ہے ہمت, تو ہم جب بھی کوئی ایک سنتے ہیں کہانی ہم یہ کرتے ہیں زیوم کہ اچھا ٹھیک ہے لیکن دیکھو یہ بھی تو کر رہا ہے نا, تو اس کا مطلب ہے کہ اتنے برے تو نہیں ہوں گے حالات. لیکن وہ ایک بندہ جو جتنی زیادہ وقت اور ایفرٹ کے ساتھ آپ کے سامنے پہنچا ہوتا ہے, شاید اس کے پیچھے ہزاروں لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس وہ ایفرٹ نہیں ہوتی ان کے پاس جو بھی وہ ہوتے ہیں ریسورس. تو آئی تھنک وہ یاد رکھنا بہت ضروری ہے. تھینک یو سو مچ. جی سنیاز, جی مجھے خدیجہ کی بات بڑی زبردست لگی کہ یہ جو جب ہم ایسے حالات میں آ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف سے ہمارے اندر ایک فائٹنگ, ایک ول پاور ٹو کم بیک ہوتی ہے. مجھے فیض صاحب کی ایک غزل یاد آ رہی ہے اس کی کسی حد تک کہ اب تو یوں لگتا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہے, مہتاب نہ سورج نہ اندھیرا نہ سویرا, ٹھیک ہے. اور اس میں آگے جا کے وہ کہتے ہیں کہ مانا کہ یہ سنسان گھڑی سخت گھڑی ہے, مگر میرے دل یہ تو فقط ایک گھڑی ہے, چاہو تو جینے کو ایک عمر پڑی ہے. تو یہ جو سخت گھڑیاں ہیں یہ ہمارے اوپر آ جاتی ہیں, اور ان سے بیسیکلی جینے کا شعور سیکھنا چاہیے, نئے انداز سے, نئی جہت کے ساتھ, نئے ولولے کے ساتھ, نئے احساس کے ساتھ, اور نئی زندگی کے تقاضوں کو اور پیراہوں کو سمجھنے کا انداز سیکھنا چاہیے. ایک جو چیز مجھے ایکسیڈنٹ کے بعد اللہ تعالیٰ نے نعمت عطا فرمائی وہ یہ کہ آئی ریئلائزڈ کہ کتنے لوگ خوبصورت کتنے, جو لوگوں کی خوبصورتی میں آج تک نہیں دیکھ سکا, اور میرے ساتھ بہت سے لوگوں نے کاوشیں, قربانیاں, محنت, جد و جہد کی اور مجھے ایک نئی آس دلائی. لہٰذا میں نے وہ ابھی تک زندگی کا وہ رخ نہیں دیکھا, میں نے زندگی کا بہت ہی ایک خوبصورت اور ایک پیارا رخ دیکھا ہے. اپنے ایکسیڈنٹ کے بعد میں نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے لوگ میرا سہارا بنے, میرے دوست, میری فیملی, میری ٹیم جو میرے ساتھ یہاں پہ ہے. کیونکہ جب آپ ٹوٹلی پیرالائزڈ ہو جاتے ہیں تو آپ ٹوٹلی ڈپینڈنٹ ہو جاتے ہیں, اور چونکہ میں نیک ڈاؤن پیرالائزڈ ہو گیا تو ظاہر ہے کہ ایک وہ انسان جو راک کلائمبنگ کرتا تھا, جو پائلٹ تھا, جو اسکوبا ڈائیونگ کرتا تھا, روزانہ 4 کلومیٹر بھاگتا تھا اور آلموسٹ 35 to 40 منٹس سوئمنگ کرتا تھا, ایک لمحے میں زندگی کی ٹوٹل کایا ہی بدل گئی اور پتہ چلا کہ اب تو بالکل موو ہی نہیں کر سکتا میں. تو ظاہر ہے بہت سے خدشات, بہت سے خیالات, بہت سے خوف میری زندگی میں رونما ہوئے ان دنوں میں, 2-3 مہینے میں, جب انسان نیا نیا اس پوری نئی زندگی کی تلاش میں اور نئی زندگی کی جدوجہد میں لگتا ہے. تو میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ میں نے لوگوں میں بہت زیادہ خوبصورتی پائی اور مجھے سب لوگوں نے بہت سہارا دیا, اور یہی وجہ ہے کہ میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. سو آئی واز ون آف دوز لکی ونس دیٹ ہیو ناٹ سین دیٹ پارٹ. تو انسان کی خوبصورتی کو سمجھنا بھی بہت ضروری ہے, اور آپ سب لوگ جو یہاں پہ بیٹھے ہیں آئی ایم شیور کہ آپ اس کو انشاءاللہ بہت اچھی طریقے سے سمجھیں گے بھی, اور وہ لوگ جو
ان حالات کا شکار ہو جاتے ہیں ان کی خوب مدد بھی کریں گے آنے والے وقتوں میں. تھینک یو سو مچ. اتنی خوبصورت بات پہ آپ نے اینڈ کیا کہ ہمیں اوروں میں خوبصورتی دیکھنے کی وہ ایک توفیق نصیب ہوئی ہے. اور ٹو پنس فرام مائی اینڈ آلسو, جیسے کہ مجھے لگتا ہے کیونکہ میری ایک ڈسیبلٹی بائی برتھ تھی, اور جتنے بھی میرے مہمان یہاں پہ موجود ہیں کہیں نہ کہیں انہوں نے مڈ لائف جا کے اس ایڈورسٹی کو ایکسپیرینس کیا ہے. سو آئی وڈ سے کہ جو بھی ان کا پوٹینشیل ہے, ان کا آرٹسٹک میڈیم ہے, وہ آلریڈی ان کے اندر موجود تھا. یہ ہمت ہمیشہ سے ان کے اندر موجود تھی, انفیکٹ ہم سب کے اندر, لیکن کہیں نہ کہیں ہمیں ایک چابی چاہیے ہوتی ہے اسے ان لاک کرنے کے لیے. اور معاشرے میں ہم نے اکثر کچھ ایسی خدمات انجام دینی ہوتی ہیں جس کے لیے ہمیں ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے. تو جو بھی یہاں پہ کام کیا جا رہا ہے, جو ان کا ویژن ہے, آئی سلیوٹ یو آل. یو آل آر سو ریسپیکٹفل فار می اینڈ وی وش یو گڈ لک. اور خدیجہ کی جو ایک بات تھی جو آئی تھنک ایز اے فیمیل ہمیں اتنا سنایا جاتا ہے کہ وہ ہمارے خون میں شامل ہو گیا ہے, وہ یہ کہ لوگ کیا کہیں گے. آئی ویلکم یو آل کہ آپ پلیز کہیں, لیکن اچھا کہیں, صحیح بات کہیں. آپ کے الفاظ واقعی میں ایک ڈفرینس, تھینک یو, آپ کے الفاظ ایک ڈفرینس پیدا کرتے ہیں. آپ ایک جملہ کسی کو جا کے کہیں, جو عاقف کی بات تھی کہ آپ کی اپنی ایڈورسٹی کے بعد جو آپ کی ایک مسکراہٹ ہے, وہ چاہے اسٹیج پہ ہو, چاہے آپ کے کسی ذاتی سرکل میں ہو, آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ وہ کتنا زیادہ ڈفرینس کریٹ کر سکتا ہے. اور ہمارے معاشرے میں, ہمارے پاکستان کو اسی چیز کی ضرورت ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اور اب آئی وڈ آلسو لائک ٹو اوپن دا فلور ٹو آل آف یو. اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں تو ہمارے پاس تقریباً 4 منٹ ہیں, تو ہم ایک یا دو بریف سے سوال اپنے گیسٹ کے لیے لے سکتے ہیں. اینی ون, ڈو آئی سی اے ہینڈ؟ آئی سی اے ہینڈ دیر. ڈو وی ہیو اے مائک؟ وی ڈو ہیو اے مائک رائٹ دیر. چلیں لاؤڈلی. میرا کوسچن عاقف صاحب سے ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ سم ٹائمز آپ کے اندر بہت سارے دکھ ہوتے ہیں, آپ ایڈورسٹی سے گزر رہے ہوتے ہیں, لیکن آپ ایک آپ کو ایک اسمائل دینی پڑتی سوسائٹی میں ہوں, آپ کی سرکل میں جائیں, کسی دوستوں میں جائیں, تو کیا آپ کو یہ نہیں لگتا کہ وہ تو ایک سپرفیشیلٹی کی طرف ہم جا رہے ہیں, ہم ایک سطحی چیز کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا آپ کا ماننا یہ نہیں ہے, یا ہماری سوسائٹی جو ہے اس پہ بلیو رکھتی ہے جو ہمیں نظر آتا ہے, نہ کہ اس پہ جو ہمارے اندر چل رہا ہوتا ہے؟ اس کے اوپر آپ کچھ بولنا چاہیں گے؟ دیکھیے, جواب آپ نے اپنی بات میں ہی دے دیا. میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ دینی پڑتی ہے, میں نے کہا تھا آ جاتی ہے. اسمائل جب آپ کے دل سے نکلتی ہے ان حالات کے بعد, وہ اسمائل خوبصورت ہوتی ہے. اور وہ اسمائل اس لیے نہیں ہوتی کہ آپ نے کوئی چیلنج دیکھا ہے اور آپ نے اس چیلنج کے اندر اتر کے کوئی فیم حاصل کر لیا ہے. وہ اسمائل اس لیے ہوتی ہے کہ وہ ایک اندرونی جنگ کی نشاندہی کرتی ہے, وہ جنگ جو آپ نے اپنے خلاف لڑی ہوتی ہے, اور خلاف لڑنے کے بعد آپ اپنے آپ کو فتح کر کے اپنی فتح کا جھنڈا اس اسمائل کے تھرو گاڑتے ہیں. تو جہاں وہ اسمائل اس انسان کے فیس پہ آ جائے, اس کا مطلب ہے اس نے اپنی ایڈورسٹی کو اوور کم کر لیا. اور یہی شاید میری اور خدیجہ کی سکسیس سٹوری بھی ہے کہ ہم دونوں نے اپنے معاملات کو, اپنے حالات کو پیچھے پھینک کر خود کو یہ تسلی دی, اور ہم اپنے آپ سے یہ جنگ جیتنے میں کامیاب ہوئے کہ چاہے مارنے والا مار کے چلا جائے, جب تک میں نہیں مروں, اپنے آپ کو نہیں مارتا, تب تک مجھے کوئی نہیں مار سکتا. اور یہ آپ کی جیت تھی بدی کے خلاف, کہ وہ جو ایک مسکراہٹ تھی وہ ایک وار تھا بدی کے خلاف کہ ہم نہیں جیتنے دیں گے. دیکھو میری مسکراہٹ, آئی ایم اسٹل اے ونر. میرے خیال سے ایک اور چیز جو میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ بہت دفعہ جو ہے وہ ہم جب دوسرے لوگوں کو دیکھتے ہیں تو ہم انہیں ہم یا خود سوچنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اچھا یہ اس طرح محسوس کر رہے ہوں گے یا انہیں اس طرح محسوس کرنا چاہیے. لیکن جو بھی آپ محسوس کرتے ہیں وہ آپ کے اندر ہوتا ہے اور آپ کا اپنا ہوتا ہے اور آپ کا سچ ہوتا ہے. تو اگر میں کہتی ہوں کہ مجھے بھوک لگی ہے, مجھے کوئی آ کے نہیں کہہ سکتا کہ طوبہ آپ کو بھوک نہیں لگی. تو اگر میں کہتی ہوں کہ میں خوش ہوں یا میں خوش نہیں ہوں, تو کوئی بھی اور آ کے مجھے یہ نہیں کہہ سکتا کہ نہیں آپ یہ محسوس کریں یا آپ کو یہ محسوس کرنا چاہیے. کیونکہ کوئی بھی اور بندہ جو مجھ سے باہر رہتا ہے, میری اسکن سے باہر رہتا ہے, وہ میرے ایکسپیرینس سے واقف نہیں ہے. سو دیئر فور آئی ایم دی ایکسپرٹ آن مائی ایکسپیرینس. اور اگر آپ کسی کا بھی ایکسپیرینس سمجھنا چاہتے ہیں, ان سے پوچھیں, اور جب وہ آپ کو کہتے ہیں کہ میں یہ محسوس کرتا ہوں یا کرتی ہوں,
سن لیں اور مان لیں. آئی تھنک اس کا اختتام ایک پیس آف پوئٹری دیٹ آئی ہیو آلویز فاؤنڈ دا موسٹ بیوٹیفل, اور ہمارے پینل کا اتفاق سے ٹائٹل بھی وہی ہے. کچھ لوگ تمہیں سمجھائیں گے, وہ تم کو خوف دلائیں گے, جو ہے وہ بھی کھو سکتا ہے, اس راہ میں رہزن ہیں اتنے, کچھ اور یہاں ہو سکتا ہے, ارے کچھ اور تو اکثر ہوتا ہے, پر تم جس لمحے میں زندہ ہو وہ لمحہ تم سے زندہ ہے, یہ وقت نہیں پھر آئے گا, تم اپنی کرنی کر گزرو, جو ہوگا دیکھا جائے گا. دیکھا جائے گا. Thank you so much everyone, aur aap sab ka bahut bahut shukriya. I hope ki aap festival ko enjoy kare, and I wish you all a great human experience. Jazakallah khair. Please come and interact with our speakers also. We're here for selfies.